अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर ये है। मैं हूं शाजिया ज़ीशान। प्रोग्राम में सईद काजी हैं मेरे साथ और अमेरिका से रऊफ क्लासरा साहब। सबसे पहले नाज़रीन, आप सबको हमारी तरफ से जश्न आज़ादी की खुशियां मुबारक हों। इस दुआ के साथ कि पाकिस्तान में अमन कायम हो, पाकिस्तान तरक्की की राहों पर गामजन हो और पाकिस्तान में कभी भी इंतशार न फैले और सबको अमन ही नसीब हो, हमारे मुल्क में अमन कायम हो। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। आज ही के दिन 14 अगस्त 1947 को हमें आज़ादी जैसी नेमत नसीब हुई थी और पाकिस्तान मार्ज़े वजूद में आया, जो हमारे बड़ों और बुजुर्गों की कुर्बानियों का नतीजा है। लेकिन जरा सोचिए कि आज मुल्क में इतनी बेचैनी, मायूसी और नाउमीदी क्यों है? कराची हो, कोयटा हो या पेशावर, लोग अमन की तलाश में हैं। आखिर पाकिस्तान हमने किन मकासद के लिए हासिल किया था और हमने क्या दिया पाकिस्तान को? बहुत सी हुकूमतें बदली, लेकिन एक आम आदमी वहीं खड़ा है जहां आज से तकरीबन 30-40 साल पहले खड़ा था और आज भी आम आदमी के हालात वही हैं। और आज भी इमरान खान तब्दीली के लिए लॉन्ग मार्च करने जा रहे हैं। कादरी साहब इनकलाब लाने जा रहे हैं। न जाने ये तब्दीली और ये इनकलाब क्या रंग लाएगा। एक तरफ पाक फौज दहशतगर्दों के खिलाफ जंग कर रही है, तो दूसरी तरफ सियासी जमातें इक्तदार की हवस में अवाम को अपनी उंगलियों पर नचा रही हैं। आखिर इन 68 सालों में हम क्या सीख पाए हैं, इस पर आज हम बात करेंगे और कुछ अहम खबरें भी आपके साथ शेयर करेंगे। क्लासरा साहब और काजी साहब। जी काजी साहब। शादी, आज चूंकि इस दिन की मुनासबत से एक तो मैं जिक्र करूंगा कि चूंकि 14 अगस्त है, तो इसमें जो बड़ी और फिर आज एक तहरीक चलाने की भी कोशिश कर रहे हैं इमरान खान और कुछ नौजवान कुछ ख्वाब आंखों में लिए उनके साथ जा रहे हैं। कौन कौन सी बड़ी तहरीकें यहाँ पे चली और किस किस तहरीक के नतीजे में क्या क्या हुआ, और खास तौर पे मैं जहाजियों की जो बगावत थी 1946 18 फरवरी को जो हुई थी उसका जिक्र करेंगे। उसके बाद यहाँ पे 139 दिन में एक और बहुत बड़ी तहरीक चली थी, आज उसका भी जिक्र करेंगे क्योंकि खैर से आज भी एक तहरीक का आगाज किया जा रहा है। इस हवाले से बात करेंगे और साथ साथ आपसे शेयर करेंगे 14 अगस्त पे फैज अहमद फैज ने जो नज़म लिखी थी उसकी कुछ मिसरे आपसे शेयर करेंगे और कुछ नाम लेंगे उन शहीदों का भी जो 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 बिल्कुल नजरअंदाज कर दिए तारीख ने। तो आज इसी मुनासबत से हम अपनी स्टोरीज आपसे बयान करेंगे। क्लासरा साहब से पूछ लेते हैं। जी क्लासरा साहब। जी शाहजहा, मैं भी 14 अगस्त के हवाले से जो एक स्टोरी मेरे पास है। दो मुल्क आज़ाद हुए थे 14 और 15 अगस्त को 47 में अंग्रेजों की गुलामी से आज़ाद हुए थे। आज भी उनकी जो आपस की लड़ाइयां हैं और झगड़े हैं, और अभी भी कल परसों उन्होंने वहां पे इंडियन प्राइम मिनिस्टर जो है वो कश्मीर गए, उन्होंने वहां पे बयान दिया है कि पाकिस्तान के खिलाफ दिया है कि पाकिस्तान हमसे रिवायती जंग तो हमसे लड़ नहीं सकता, ना जीत सकता है, तो प्रॉक्सी वार हमसे लड़ता है। तो वो दोनों मुल्कों के जो पिछले 68 ईयर्स में एक लव हेट रिलेशनशिप है, उसमें लव भी कभी रही है, कभी हेट भी रही है। तो उस पर जो बड़ी चेंज है इंडिया में, जिस पे आज बात करना मैं चाहूंगा कि भारत का जो मीडिया है उन्होंने इस बात को पसंद नहीं किया जो नरेंद्र मोदी साहब ने पाकिस्तान के खिलाफ जाके कश्मीर में गुफ्तगू की है। और जो बड़ा अखबार है, भारत का बहुत बड़ा अखबार है द हिंदू, उन्होंने एक इस पर एडिटोरियल लिखा है उन्होंने नरेंद्र मोदी के खिलाफ कि नवाज शरीफ साहब या पाकिस्तान के खिलाफ इस वक्त आपको इस तरह के बयान नहीं देने चाहिए। उसकी उन्होंने क्या रीजनिंग दी है, उसकी क्या वजूहत दी है कि भारत को इस वक्त पाकिस्तान से क्यों अच्छे रिलेशनशिप की जरूरत है। हम तो ये समझते हैं कि इंडियन मीडिया जो है वो हमेशा पाकिस्तान के खिलाफ बात करता है, लेकिन बहुत सारे सेनर वहां पे एलिमेंट्स हैं, वॉइसेस हैं। तो आज जो उनका एडिटोरियल है और उन्होंने जिस नरेंद्र मोदी को उन्होंने रगड़ा लगाया है कि आप गलत कर रहे हैं, गलत गुफ्तगू कर रहे हैं, आज उस पर भी बात करेंगे। ठीक है, लेकिन सबसे पहले नाज़रीन बात कर लेते हैं जश्न आज़ादी की। गलियां बाजार सज गए हैं, इमारतों पर कौमी परचम लहरा दिए गए हैं और दूसरी जानिब जैसा कि काजी साहब भी कह रहे थे कि आज एक तहरीक शुरू होने जा रही है तब्दीली के लिए, और तब्दीली का नारा है इमरान खान का और इनकलाब का नारा है डॉक्टर ताहिरुल कादरी का। उस वक्त वहां पर ताज़ा तरीन क्या सूरत हाल है अपने नुमाइंदों से भी जानने की कोशिश करेंगे। लेकिन काजी साहब, सबसे पहले मैं सवाल आपसे करूंगी कि आज का दिन हमसे ये तकाजा नहीं करता कि हम अपना मुहासबा करें, अपना इदराक करें इस बात का कि जब से पाकिस्तान बना है हमने इसकी मुल्क की तरक्की के लिए, मुआशी तरक्की के लिए, मुल्क की फलाह के लिए किया क्या है? देखिए, मैं तो सबसे पहले, क्योंकि बात जो है वो ऐसी शुरू, जब हम कहते हैं हमें अपना मुहासबा करना चाहिए, तो पहले तो ये कि हर जो लफ्ज होता है अपना, ये किस तरफ इशारा करता है, तो पहले ये तय कर लें ये अपना कौन है। अगर आपका इशारा अपना इस मुल्क के अवाम है तो उन्होंने इसका मुल्क में बड़ी दयानतदारी से काम किया। और मैं ये नहीं बात मानता ओ जी इस मुल्क का आम आदमी बड़ा करप्ट हो गया और ये है,
اس ملک کے عام آدمی نے یہاں ضرورت سے زیادہ گندم اگائی اور اگا رہا ہے. اس ملک کی فیکٹری میں جانے والا دیانتداری سے کام کرتا ہے. میں کبھی کبھی بسوں میں ٹریول کرتا ہوں اور میں دیکھتا رہتا ہوں جو ہماری پبلک ٹرانسپورٹس ہیں وہ جا رہے ہیں, شرافت سے اپنا کام کر رہے ہیں اور کام کرتے رہنا چاہتے ہیں. تو جب ہم اپنا کا محاسبہ کرتے ہیں تو یہ کون لوگ تھے جن لوگوں نے مینجمنٹ کے نام پہ ہمارے پیدا کردہ پیسوں سے اس ریاست کو چلانا تھا, جنہوں نے ہمیں یہ بتایا جی یہ ہم اسلام کی کچھ نے کہا جی اسلام کی لیبارٹری بنائیں گے, کچھ نے کہا جی یہ ہمارے معاشی حقوق کے لیے اسلام کی لیبارٹری یا ہماری تو بڑی عوام لیبارٹری بن گئے ہیں, ان پر طرح طرح کے تجربات کیے جا رہے ہیں. تو بیسیکلی یہ جو آج ہمارا جو کرائسس ہے وہ اس ملک کے عوام کا کرائسس نہیں ہے. اس ملک کے عوام کو آپ نے کہا ہم نے یہ ملک تقسیم کرنا ہے, وہ آگے آپ کے پیچھے جانے دی اور انہوں نے ملک بنوا دیا. اس ملک میں بار بار تحریک اٹھتی رہی. بھٹو صاحب نے کہا آؤ بھائی تمہاری تقدیر بدلیں. آج تک میں آج آپ کو بتاؤں گا کتنے لوگوں نے کوڑے کھائے, کتنے لوگوں کی لاشیں لٹک گئیں, کتنے خاندان تباہ ہوئے. لوگوں نے تو کیا, تو اپنا کون تھا؟ اپنا جگیردار تھے یہاں کے, یہاں کی جو فیوڈل ایرسٹوکریسی تھی, یہاں کی جو پولیٹیکل ایلیٹ تھی, اور وہ لوگ تھے جو بینیفیشری تھے ان کے. انہوں نے اپنا محاسبہ نہیں کیا. انہوں نے الٹا کیا کیا کہ یہاں کی بے شمار دولت میں آج ایک فگر پڑ رہا تھا, آج دنیا ٹی وی میں چھپی, دنیا اخبار میں چھپی ہوئی ہے کہ یہاں پہ مثلا آئی پی پیز تھے, $5 ارب کی ٹوٹل انویسٹمنٹ کی انہوں نے, اور $35 ارب باہر ملکوں میں منتقل کر چکے ہیں. تو یہ کون محاسبہ کرے؟ یہ اگر جو آپ تو یقیناً حکمرانوں اب بات یہ ہے کہ جو آپ یہاں پیسے کماتے ہیں وہ آپ یہاں خرچ نہیں کرتے, اور کماتے بھی ناجائز ہیں, یہاں پہ آپ ٹیکس نہیں دیتے. تو اپنے سے مراد یہ ہے کہ سارے کا سارا کرائسس رولنگ کلاس پہ آ کے ٹھہر گیا. مجھے بریک لینے دیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے, اسی پر مزید بات کریں گے, اپنے نمائندوں سے بھی بات کریں گے کہ اس وقت زمان پارک اور ماڈل ٹاؤن میں کیا سچویشن ہے. ایک بریک کے بعد کے بعد خوش آمدید. کلاس صاحب آپ کی طرف آنے سے پہلے میں چاہوں گی اپنے ناظرین کو ذرا ماڈل ٹاؤن لیے چلیں اور زمان پارک لیے چلیں تاکہ پتہ چل سکے کہ اس وقت کارکنوں کی کتنی بڑی تعداد وہاں موجود ہے, اس وقت حالات کیا ہیں وہاں پر. سب سے پہلے عمر یعقوب ہمارے ساتھ ہے ماڈل ٹاؤن سے. عمر, اس وقت کیا حالات ہیں یہاں پر؟ لاہور ہائی کورٹ نے کنٹینرز رکاوٹیں ہٹانے کا حکم بھی دیا. کیا ماڈل ٹاؤن اب بھی مکمل طور پر سیل ہے؟ کل پرویز الہی کو بھی ماڈل ٹاؤن سے نہیں نکلنے دیا گیا تھا. جی شازیہ, بالکل آج کے دن کا ان لوگوں کا انتظار تھا. انقلاب مارچ کا آج سے آغاز ہوگا, بے صبری سے آج کے روز کا انتظار تھا, اور تمام کارکن جو پاکستان عوامی تحریک کے ہیں بہت پرجوش ہیں, بلکہ پرعزم بھی ہیں کہ آج ان کے لیے تبدیلی کا دن ہوگا. یہاں پر بڑی تعداد میں کارکن اب جمع ہونا شروع ہو چکے ہیں. رات بھر ان کی تعداد تھوڑی سی کم تھی کیونکہ مقامی جو لاہور کے کارکن تھے وہ چلے گئے تھے گھروں کو, لیکن رات کو جب راستے انہوں نے مکمل سیل کرنا شروع کر دیے تھے تو اس سے پہلے ان کو کال کر دی گئی تھی, اور یہاں پر اب دوبارہ سے ایک بڑی تعداد کارکنوں کی جمع ہونا شروع ہو چکی ہے, بلکہ جمع ہو چکی ہے. ان کی تو تیاریاں تقریباً مکمل ہیں, باہر بسز تیار ہیں, کارکن رہی ہیں, بلکہ بات کیجیے پتہ چل سکے ان میں جوش و خروش کیسا ہے, کیا وہ ہر رکاوٹ کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں؟ جی شازیہ, بہت اہم بات یہ ہے کہ یہاں پر بہت بڑی تعداد میں خواتین کارکن بھی ہیں اور وہ بڑی پرجوش ہیں کہ آج انقلاب مارچ لازمی ہوگا. ایک خاتون میرے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں کہ وہ کتنی پرجوش ہیں اور ان کو کیا لگتا ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. آج کے دن کا آپ کو کتنا انتظار تھا اور آپ کو کیا لگتا ہے آج آپ کا انقلاب مارچ؟ آج کے دن کا انتظار ایسے ہی ہے جیسے کہ انسان پورے ماہ روزہ رکھتا ہے اور پھر چاند, عید کے چاند کا اس کو انتظار ہوتا ہے, اور اس چاند کو دیکھ کے اس کی خوشی کی انتہا نہیں رہتی. سیم وہی سچویشن ہے, اور ہمارے اضافے مزید بڑھ رہے ہیں جس میں جوش میں اضافہ ہو رہا ہے. اور مطلب آپ یہ کہہ لیں کہ بے چینی سے ہم ان گھڑیوں کا انتظار کر رہے ہیں جب ہم اپنا قافلہ جو ہے وہ اپنے انقلاب کی منزل کی طرف روانہ ہوتے ہوئے دیکھیں گے اور اس سمت چلیں گے. یہ بتائیں کہ کتنی مشکل کا سامنا کرنا پڑا ان دنوں میں آپ کو یہاں پر رہتے ہوئے؟ ان دنوں میں بہت ساری مشکلات ہمارے سامنے آئی ہیں جن کو ہمیں فیس کرنا پڑا ہے. کنٹینرز لگائے گئے ہیں, ہمارے مختلف علاقوں سے جو افراد آ رہے تھے ان پر گولیاں برسائی گئیں, ان پر شیلنگ کی گئی, خواتین کی بے حرمتی کی گئی, خواتین کے سروں سے دوپٹے چھینے گئے ہیں. اس کے باوجود میں قائد انقلاب کے جو کارکنان ہیں, ان سے وابستگان ہیں, ان کو سلیوٹ پیش کرتی ہوں, سلام پیش کرتی ہوں کہ انہوں نے ان تمام مشکلات کے باوجود, اور آپ یہ دیکھیں کہ آپ میڈیا چونکہ ڈیلی آتے ہیں, آپ کو پتا ہے ہر طرف کنٹینرز ہیں کہ جہاں سے ایک انسان کا گزرنا بھی محال ہے, اس کے باوجود یہاں پر غفیر ہے اور ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر ہے. مجھے یہ بتائیے کہ یہ تو ایڈامنٹ ہیں, جانے پر یہ مصر ہے,
اور باہر یوں لگتا ہے، جو میں خبریں ابھی ٹکر دیکھ رہا تھا کہ معاشرے کی صورتحال ہے اور یہ کل رات بھی فیصلہ ہوا یہ نہیں نکل پائیں گے. خدا نہ خواستہ کسی انٹوورڈ انسیڈنٹ کو تو نہیں خطرہ محسوس کر رہے آپ؟ کیا لگ رہا ہے آپ کو آنے والے چند گھنٹوں میں کیا ہو سکتا ہے؟ سید صاحب، سچویشن بہت کروشل ہے. ہر رات ایسا ہی لگتا تھا کہ ایک کریک ڈاؤن ہوگا، آپریشن ہوگا، جس کے بعد کچھ بھی ہو سکتا ہے. لیکن خدا کا شکر ہے کہ گزشتہ خاص طور پہ اب یہ مجھے یہ بتائیں کہ یہ نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کا کیا ارادہ ہے اور آگے پولیس ان کو روکنے کے ضمن میں کیا صورتحال بن رہی ہے زمین پر؟ جی، ٹائمنگ بہت میٹر کرتی ہے. ان کو 10 بجے کا ٹائم بتایا گیا تھا، لیکن یہ اس وقت کا انتظار کر رہے ہیں کہ جب ان کے قائد ان کو بتائیں کہ اب جو ان کا مارچ، انقلاب مارچ، اس کو شروع کرنا ہے. ابھی تک کنفرم ٹائم تو نہیں سامنے آ سکا. بہرحال پولیس کی طرف سے تیاریاں تو مکمل ہیں. اب سے کچھ دیر قبل ہم لوگ باہر گئے ہوئے تھے تو باہر میڈیا کو بھی جانے کی اجازت نہیں مل رہی تھی، کیونکہ کنٹینرز لگے ہوئے ہیں. کنٹینرز کے پاس مٹی ڈالی گئی ہے اور جو کنٹینر کے نیچے سے گزرنے کا راستہ تھا وہ بھی بند کر دیا گیا ہے. سائڈ پہ جو راستہ تھا وہ بھی بند کر دیا گیا. ایک سوال میں پوچھنا چاہ رہا تھا. دو چیزیں میں آپ سے پلیز میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا. ایک تو کل یہ لاہور ہائی کورٹ نے حکم دیا تھا کہ کنٹینرز کو ہٹا دیا جائے اور لوگوں کی موومنٹ جو ہے اس کو سٹاپ نہ کیا جائے. تو اس کا مطلب یہ ہے جو آپ رپورٹ کر رہے ہیں کہ کنٹینر موجود ہیں، اس سے تو یہ پتہ چل رہا ہے کہ انہوں نے پنجاب حکومت نے ایز یوزول جو لاہور ہائی کورٹ کے احکامات ہیں ان کو ردی کی ٹوکری میں پھینکا ہے. آئی جی پولیس ہوں یا دوسرے، تو اس پہ آپ ڈیٹ کریں کہ کیا انہوں نے لاہور ہائی کورٹ کے احکامات پہ عمل کیا ہے، نہیں کیا تو کیوں نہیں کر سکے. ایک اور دوسرا میرا سوال یہ ہے کہ ان کی ٹرانسپورٹیشن کا کیا بندوبست ہے؟ کیا وہاں پہ بسز ہیں، گاڑیاں ہیں، ان کو کون سے مینز آف ان کے کمیونیکیشن ہے، ٹرانسپورٹیشن ہے کہ یہ لاہور سے اسلام آباد کیسے جائیں گے؟ میں ان کے مینز آف ٹرانسپورٹیشن کی بات کروں. ان پلیز دو بھی مجھے تھوڑا سا آپ اپڈیٹ کیجیے گا. جی بالکل، میں آپ کے دونوں سوال کا بتاتا ہوں. پہلا سوال آپ نے بتایا کہ باہر کنٹینرز لگے ہوئے تھے. 3 روز پہلے تو ایک کنٹینر لگا ہوا تھا، لیکن اس کے بعد ان کنٹینرز کی تعداد بڑھا دی گئی. 1 سے بڑھا کے 2، اس کے اوپر دوسرا رکھ دیا گیا. بلکہ کئی مقامات پر تو 3 کنٹینرز لگائے گئے ہیں. یہاں پر 60 کے قریب ذیلی راستے ہیں ماڈل ٹاؤن میں آنے کے لیے، تمام کے تمام بند ہیں. یہاں کے رہائشیوں کا بھی بہت مسئلہ ہے، نہ تو وہ یہاں سے باہر جا سکتے ہیں، نہ ہی یہاں ماڈل ٹاؤن میں داخل ہو سکتے ہیں. یہاں پر خوراک کی قلت ہوئی، پانی کا مسئلہ ہوا. اور دوسری جانب اگر آپ بات کر رہے تھے ٹرانسپورٹیشن کی، تو ٹرانسپورٹیشن کے یہاں پر 100 کے قریب بسیں ان کی موجود ضرور ہیں، لیکن وہ باہر نکل ہی نہیں سکتی. رات کو ایک ضلعی انتظامیہ کا وفد یہاں پر آیا تھا، انہوں نے یہاں پر ان کو آگاہ کر دیا، بلکہ ایک وارننگ دے دی کہ اگر یہ ماڈل ٹاؤن سے باہر نکلیں گے تو اس کے ذمہ دار یہ خود ہوں گے، کیونکہ ان کے خلاف پھر سخت ایکشن کیا جائے گا اور وہ اس سے بچ نہیں سکتے. بہرحال یہ پرعزم ہے. سوال وہی رہتا ہے میرا سوال وہی تھا. اس سے آپ کی بات سے یہ پتا چلتا ہے کہ کل جو لاہور ہائی کورٹ کے ان کے یہ بینچ نے یہ آرڈر کیے تھے کہ لوگوں کی موومنٹ پہ اور کنٹینرز ہٹا دیے جائیں، لوگوں کو مت روکا جائے، تو پنجاب حکومت نے اس کا حکم کو نہیں مانا. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کنٹینر موجود ہیں جو آپ مجھے بتا رہے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ توہین عدالت ہوئی ہے، وہ یہ عدالت کے حکم کو شہباز شریف صاحب کی حکومت نہیں مان رہی. میں اس پہ آپ کا ٹیک لینا چاہتا ہوں کہ آپ کنٹینرز کو دیکھ سکتے ہیں، وہ کھڑے ہوئے ہیں، ان کو ہٹانے کا بندوبست، عدالتی احکامات پہ امپلیمنٹیشن کا بندوبست آپ کو کچھ نظر آ رہا ہے یا نہیں آ رہا؟ جی بالکل نہیں. عدالت کی طرف سے آرڈر آیا ضرور تھا کہ کنٹینرز کو سائڈ پر کر دیا جائے، ماڈل ٹاؤن کو کھول دیا جائے یا راستے کھول دیے جائیں، لیکن اس کے باوجود اس پر عمل درآمد نہیں ہو سکا. کنٹینرز وہاں پر ہی موجود تھے، بلکہ میں آپ کو یہی بتا رہا تھا کہ کنٹینر جہاں پہ ایک پڑا تھا اس کے ساتھ ساتھ 2 رکھ دیے گئے اور کئی مقامات پر 3 کنٹینرز بھی موجود ہیں. اب صورتحال یہ کہ ماڈل ٹاؤن مکمل طور پر سیل ہے، ایک قلعے کی شکل اختیار کر چکا ہے. نہ تو یہاں سے کوئی باہر جا سکتا ہے اور نہ ہی یہاں پر داخل ہو سکتا ہے. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. پولیس سخت ایکشن لینے کے لیے کس حد تک جا سکتی ہے؟ کیا احکامات ہے پولیس کو؟ جی پولیس کے کچھ جوانوں سے ہماری بات ہوئی رات کو، تو ان کا یہی کہنا تھا کہ ہم نے یہ پاکستان عوامی تحریک کے کسی بھی کارکن کو باہر نکلنے نہیں دینا، چاہے ہمیں کچھ بھی کرنا پڑے. وقتی طور پر تو ان کے پاس گنز نہیں تھی، لیکن دیگر جو سامان ان کے پاس ہے، ڈنڈے، شیلڈز، ٹیئر گیس اور دوسرے جو ان کے پاس ہتھیار تھے وہ ضرور موجود تھے ان کو روکنے کے لیے، لیکن صرف گنز نہیں تھی. ان کا یہ کہنا تھا اگر میں آرڈر ملا گنز لانے کا تو ہم گنز بھی لائیں گے، بندوقوں کا بھی استعمال کریں گے تاکہ ان کو روکا جا سکے. یہ جو عوامی تحریک کے کارکن ہیں ان کے پاس تو کوئی نہیں، بار بار کہا جاتا ہے ڈنڈے، کیل، کوئی ایسی کہانی ہے جو بالکل نہتے ہیں؟ نہیں جی بالکل ایسا ہے، ان کے پاس ویپن کوئی نہیں ہے لیکن ڈنڈے ضرور موجود ہیں. اور ان کا یہی کہنا ہے، ڈاکٹر طاہر القادری نے کئی بار یہ کہا ہے کہ اگر حکومت کو ہم پر شک ہے کہ ہم لوگ ہتھیار رکھے ہوئے تو آ کر ہماری تلاشی لے لیں،
जिस जगह की वो चाहते हैं यहाँ पर अगर चेक कर लिया जाए और अगर यहाँ से कुछ भी मिल जाएगा तो मैं अपनी इनकलाब की कॉल जो है वो वापस ले लूंगा। लेकिन इनके पास डंडे जरूर मौजूद है, शील्ड मौजूद है, अपने बचाव के लिए दीगर सामान जरूर मौजूद है, लेकिन वेपन कोई नहीं है। जी ठीक है, इसका मतलब आने वाले चंद लम्हों में सूरत हाल मजीद वाज़ेह होना शुरू हो जाएगी। बहुत शुक्रिया उमर याकूब आपका। अब आपको लिए चलते हैं नाज़रीन ज़मान पार, जहां हमारे नुमाइंदे बिलाल एहसन मौजूद हैं। बिलाल आवाज आ रही है आपको? जी शाजिया, मुझे बिल्कुल आपकी आवाज आ रही है। कारकुनों का, पीटीआई के कारकुनों का जोश और खरोश बताइए, और ये बताइए कि इमरान खान तो दावा कर रहे हैं कि 10 लाख लोगों का मजमा इकट्ठा करेंगे वो इस्लामाबाद। लाहौर में लगभग कितनी तादाद में कारकुन इकट्ठे हो चुके हैं? शाजिया, 10 लाख का मजमा तो बुनियादी तौर पर भी यहाँ पर नजर नहीं आ रहा, लेकिन हजारों में अगर कहा जाए तो वाकई ये इस वक्त जो पीटीआई के कारकुनान हैं उनके आमद का जो सिलसिला था, उनके काफिलों की जो आमद का सिलसिला था वो 3 रोज कबल से जो है वो यहाँ शुरू हो चुका था। ज़मान पार्क जो है एक मरकज था जहाँ पर पूरे जो इर्द गिर्द के करीबी शहर हैं लाहौर के और खासतौर तौर पे पंजाब के जो शहर हैं उधर से जो काफिले हैं थोड़ी वक्फे के बाद जो है वो ज़मान पार्क पहुंच रहे थे। आज रात भी जो है सारी रात जो है वो काफिले अपने जो है टोलियों की शक्ल में आते रहे हैं। नौजवानों का जो यूथ विंग इनका है वो खास तौर पे बड़ा मुतहरिक नजर आया। सारी रात जो है वो यूथ विंग के जो जवान हैं उन्होंने एक तो नाराबाजी बड़ी की, यहाँ पर माहौल बनाए रखा, और उसके अलावा उन्होंने जो दूसरे शहरों से आ रहे थे कारकुनान उनको सहूलियात फराहम करने के हवाले से बड़ा अपना किरदार अदा किया। क्या इंतजाम है? बसेस लाई गई हैं यहाँ पर, इमरान खान ने अपने कारकुनों को मोटरसाइकिलें लाने का कहा गया था, यहाँ पर आप ट्रांसपोर्टेशन का इंतजाम कैसा देख रहे हैं? शाजिया, जो इमरान खान साहब ने कहा था कि वो 1 लाख मोटरसाइकिल सवार यहां से लेकर जाएंगे, वो हमें रात में काफी यानी कि मोटरसाइकिल सवार जो है वो काफी देखने में आए, क्योंकि वैसे भी 14 अगस्त का मौका है। लाहौरी जो है वो 14 अगस्त के मौके पर वैसी मोटरसाइकिल पे जो है वो निकलते हैं अपने 14 अगस्त यौम आजादी को एंजॉय करने के लिए। तो वही जवान जो है वो बहुत बड़ी तादाद में इमरान खान के जो आजादी मार्च है उसका हिस्सा बनने जा रहे हैं, और इसमें कोई शक नहीं कि जो उन्होंने 1 लाख का फिगर दिया है वो अगर पूरा नहीं भी होता तो बड़ी एक तादाद होगी जो आजादी मार्च का हिस्सा बनेगी। बिलाल अभी काफिले आ रहे हैं, ट्रांसपोर्टेशन ये बताएं बिलाल, काफिले आ रहे हैं और कितने बजे तक? 10 बजे तो नहीं निकल पाएंगे ये, मुझे लगता है। जी 11 बजे का टाइम ये जो काफिल जी 10 बजे का टाइम दिया गया था जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो कायदीन है उनकी जानिब से कि हम रवाना होंगे, लेकिन जो रात भर सिलसिला रहा है काफिलों की आमदोरफ्त का, ये लगता यही है कि ये जो काफिला है इसको निकलते निकलते भी 12 और 1 बज जाएगा। उसके अलावा जो इमरान खान साहब का स्पेशल कंटेनर तैयार कराया गया था जिसकी मालियत बताई जा रही है 1.25 करोड़ है, वो भी अभी कुछ देर पहले ही पहुंचा है यहाँ पर, और उसको जो है इमरान खान की रहायशगाह के बाहर जो है वो पार कर दिया गया है। उसकी खास बात मजीद ये है कि उसके इर्द गिर्द जो है खासदार तारे लगाई गई हैं, अंदर बड़े भरपूर इंतजाम किए गए हैं ताकि जो है वो किसी भी किस्म का जो है वो हालात और मौसम का जो है वो सामना कर सके। बिलाल वहाँ पे कंटेनर भी खड़े किए गए हैं, जैसे तारल कादरी साहब के ये घर के करीब अभी हमें उमर बता रहे थे कि वहाँ पे तो बहुत कंटेनर हैं। तो इमरान खान साहब के अपने ज़मान पार्क के इर्द गिर्द की कंटेनर्स हैं कि वहाँ पे उनको फ्री हैंड दिया हुआ है उन्होंने? क्लासा साहब, बिल्कुल रात गए यहाँ पर एक वफ्द आया जिसमें सीसीपीओ लाहौर और जो दूसरे बल्दियाती जो हैं वो उनके कारकुनान शामिल थे, वो आए हैं। उन्होंने आके मुलाकात की है यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायदीन से। बड़ी तफसीली मुलाकात रही है, ये काफी देर जारी रही है, जिसमें ये फैसला किया गया है कि जो सिक्योरिटी है उसका सारा वो जो है तफसीली जो है उस पर तबादला ख्याल किया गया है। उसके अलावा जो रूट है आजादी मार्च का, जो रूट है कि लाहौर से निकलेगा कैसे, उसके हवाले से बहुत तफसीली बातचीत की गई है, और उसी को अमली जामा पहनाने के लिए अभी कुछ देर कबल ही 2 थानों की जो पुलिस है, जो 125 जो एहलकार है पुलिस एहलकार, वो तलब कर लिए गए हैं ताकि किसी भी किस्म का बिलाल आपकी बात से लग रहा है कि इमरान खान साहब के लिए उनको रोकने के लिए कंटेनर नहीं है, कंटेनर सिर्फ तारुल कादरी को रोकने के लिए इस्तेमाल किया गया। इनको तो मेरे ख्याल में जाने देना जी बिल्कुल क्लासा साहब, बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल किसी किस्म के कंटेनर और किसी किस्म की रोक जो है जी हाँ इंसाफ को बिल्कुल इजाजत दी गई है आजादी मार्च की। बहुत शुक्रिया बिलाल एहसन आपका। मुझे ब्रेक लेनी है। शाजिया, अभी एक वजाहत आई है, मुझे लगता है मुस्लिम लीग नून के ही है, वो कह रहे हैं हम रिव्यू पिटीशन में चले गए हैं, लिहाजा हमने कोई जो है तौहीन अदालत नहीं की। मगर सवाल क्लासा साहब ये उठता है कि अगर रिव्यू पिटीशन में आप जाते हैं तो उसका इनिशियल फैसला तो स्टे नहीं होता ना, तो मेरे ख्याल में ये तो कोई लीगल एक्सपर्ट ही बताएगा। तो जो मेरे ख्याल में अभी ओवरटर्न नहीं हुई रूलिंग, ओवरटर्न नहीं हुई, तो मैंने कहा ये वजाहत कर। मुझे ब्रेक लेने दें, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो बात करेंगे कि आजादी मार्च को इजाजत और इनकलाब मार्च में रुकावट आखिर क्यों, इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद।
بریک کے بعد خوش آمدید. کلاسرا صاحب, آزادی مارچ کو اجازت, انقلاب مارچ میں رکاوٹ. اگر تو آزادی مارچ کو حکومت نے اجازت کسی تصادم کے خوف سے بچنے کے لیے دی گئی ہے, تو کیا یہ تصادم کا خطرہ ماڈل ٹاؤن میں موجود نہیں ہے؟ بدامنی اگر تحریک انصاف کی تحریک میں پھیلے, ان کے جلوس میں پھیلے, یا ادھر ڈاکٹر طاہر القادری کی تحریک میں پھیلے, کان ادھر سے پکڑے ادھر سے پکڑے, بات تو ایک ہی ہے. کیا کہیں گے آپ؟ شاہجہ, اس میں دو تین چیزیں ہیں. ایک تو لائٹر ٹون یہ اس لیے کیا گیا ہے کہ کل کو اگر لاہور ہائی کورٹ کا بینچ جو ہے وہ توہین عدالت میں بلا لے, صاحب چیف منسٹر صاحب کو بلانے کی تو ہمارے اندر کسی میں ضرورت نہیں ہے, اتنی بڑی گستاخی تو نہیں کی جا سکتی. وہ تو پیپلز پارٹی دور میں ہوتی تھی کہ کبھی وزیر اعظم گیلانی کو بلا لیں, کبھی صدر زرداری صاحب کو بلا لیں, ڈاکٹر بہادر وان کو بلا لیں. وہ تو پیپلز پارٹی کے لیے توہین عدالت تھی ساری, ہم دیکھتے رہے ہیں. نواز لیگ کے کسی لیڈر کے لیے نہیں ہو سکتی. ان کیس اگر کوئی بینچ تھوڑا سا ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے, آج بلا لیتا ہے کسی کو, آئی جی پنجاب کو بلا لیتا ہے, چیف سیکرٹری صاحب کو بلا لیتا ہے کہ حضور آپ نے کس قید قانون کے تحت اتنی آپ نے جرات کی کہ کل ہم نے بیٹھ کے اس پہ فیصلہ دیا, اس کے ریویو میں گئے, ریویو کو ہم نے مسترد کیا, اس کے باوجود آپ نے 1 بجے ابھی ہمیں بتا رہے تو تین آپ نے کنٹینر رکھ دیا, پوری رات آپ نے پتہ مزدور کہاں سے لائے, مزدوروں سے آپ نے مٹی بھی ڈلوا دی کنٹینر میں تاکہ اس کو آپ ہلا نہ سکیں. اگر عدالت نے پوچھ لیا تو 2 رپورٹیں پیش کی جائیں گی, اور پولیس والے یہی کچھ کرتے ہیں, رپورٹ سے یہ 2-3 بنا کے جاتے ہیں عدالتوں میں, جو انکوائریز میں تو ان کو کہیں گے کہ جناب آپ کے حکم پہ بالکل عمل ہوا ہے. اور یہ دیکھیں جی, عمران خان صاحب کا کراؤڈ تھا, اتنے لوگ تھے, ہم نے کسی کو نہیں روکا, سر اسلام آباد پہنچ بھی گئے اور کسی کو ڈسٹرب نہیں ہوا. جہاں تک بات ہے قادری صاحب کی, اس پہ کوئی نہ کوئی یہ بہانے یہ لے کے آئیں گے جی کہ دہشت گردی کا خطرہ تھا, یہ تھا, یہ بندے ٹھیک نہیں ہیں, انہوں نے پہلے 14 بندے آپ دیکھ لیں, خود انہوں نے اپنے آپ کو مارا تھا, ہمارا تو قصور نہیں تھا. تو یہ رپورٹس اس لیے تیار کی گئی ہیں. آن اے سیریس نوٹ, اب یہ بتائیں کہ ایک طرف نواز شریف صاحب یہ کہہ چکے ہیں, آفر کر رہے ہیں کہ میں جوڈیشل کمیشن بنانے کو تیار ہوں سپریم کورٹ کا, اور ہمیں کہا جا رہا ہے, میڈیا کو کہا جا رہا ہے, سول سوسائٹی کو, پارٹیز کو, کہ آپ عدالت پہ اعتماد کریں. بھئی ہم تو اعتماد کرنے کو تیار ہیں. میں نے کل بھی آپ کو بتایا کہ عمران خان صاحب کی یہ بات ماننی چاہیے, 1 مہینے کی ڈیڈ لائن ان کو رکھ کے ان کو کمیشن کو ان کو مان لینا چاہیے. 2-4 اور جو شرائط ہیں وہ بھی ساتھ میں مان لیے, کل بھی میں نے کہا. بھئی ہم تو عدالتوں کا احترام بھی کرتے ہیں, ہم عدالتوں کا رول بھی مانتے ہیں, انٹرونشن بھی ایکسیپٹ کرتے ہیں جو لیگل ہے. تو بھائی آپ تو خود نہیں مانتے. اگر آپ کو اس کی رسپیکٹ آپ نے عدالتوں کی کرانی ہوتی تو رات کو کنٹینر آپ ہٹا دیتے. اب یہ نہیں ہے کہ یہ جو ہے آپ کا ماڈل ٹاؤن جو ہے یہ دنیا کے کسی اور حصے میں واقع نہیں ہے کہ پاکستان کا نقشہ جو ہے اس میں ماڈل ٹاؤن ایگزسٹ نہیں کرتا. آپ نے اس کو غزہ بنا دیا ہے. یہ تو ایک طرح کا وہی والا کام ہے جو غزہ میں ہم نے دیکھا ہے کہ آپ نے اس کو اس سے گرد آپ نے محاصرہ ڈال دیا, روٹی نہیں جا سکتی, پانی نہیں جا سکتا, ناشتہ نہیں لے سکتے, وہ باہر نہیں نکل سکتے. آپ نے تو پاکستان کے اندر ایک یہاں پہ غزہ بنا دیا ہے. میں ایک بات اس پہ کہوں گا, یہ نواز لیگ خود اپنے پاؤں پہ ایک اچھے خاصے کلہاڑے مار چکی ہے. اب اس وقت ان کو یہ عدالتوں کے ساتھ اس طرح کے رویے سے جو ان کی پرپوزل ہے کہ کمیشن بنایا جائے, اس کو خود ہی یہ وہ کر رہے ہیں, اس کو شاٹ ڈاؤن کر رہے ہیں, اس کو نان سیریس کر رہے ہیں, عدالتی احکامات نہ مان کے. لاسٹلی اگر آج یہ ان کا حکم نہیں مانتے, یہ اگر لاہور ہائی کورٹ کا یہ کنٹینر ہٹانے کا حکم نہیں مانتے, تو مجھے ذرا سمجھا دیں, کل کو سپریم کورٹ کا بینچ ہے 3 جس نے وہ کرنی ہے انکوائری کرنی ہے الیکشن فراڈ کی, اگر وہ انکوائری میں وہ ثابت کر دیتے ہیں کہ ہاں جی فراڈ ہوئے ہیں, تو اس کی ہدایات پہ یا اس کی سفارشات پہ کون عمل کرے گا؟ آپ تو چھوٹی سی بات ماننے کو تیار نہیں ہے. الیکشن فراڈ تو بہت دور کی بات ہے. سو یہ اپنی حکومت کے کلہاڑے خود چلا رہے ہیں. بالکل بڑا ویلڈ پوائنٹ اٹھایا آپ نے. کالرز بھی لے لیں آج, جانے کہ ان کو شہروں میں کس طرح کے مشکلات کا سامنا. راول پنڈی سے ہمارے ساتھ یاقوت ہیں. ہیلو, السلام علیکم. السلام علیکم. اچھا شادیہ, میں جو ہماری جو سینئر تجزیہ کار بیٹھے ہوئے, میں 2 باتیں آپ لوگوں کو بتانا چاہوں گی کیونکہ میں ایک اسٹوڈنٹ ہوں لاء کی بھی. آپ کو پتہ ہے کہ ایک شہری کے جو صاف ہیں کہ وہ دل و جان سے حکومت کا وفادار ہوتا ہے اور امن کے قیام کے لیے وہ حکومت کے ساتھ تعاون کرتا ہے. تیسری چیز یہ کہ وہ خدمت خلق سے سرشار رہتا ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حاکم وقت کا حکم توحید کے خلاف نہ ہو. تو پہلی بات تو یہ کہ میاں صاحب توحید کے خلاف نہیں ہے, انقلاب کا جواز نہیں بنتا. دوسرا, دستور کے اندر ہے کہ 2 شخصوں یا جماعتوں میں مسالت کرانا بھی ایک عدالتی معاملہ ہے. سورہ الحجرت کی آیت نمبر 1 میں سن لے شادیہ میری بات پلیز, اگر مسلمانوں کے 2 فریق آپس میں لڑ پڑیں تو ان میں صلح کرا دو. پھر اگر ایک فریق دوسرے پہ زیادتی کرے تو جو زیادتی کرتا ہے تم اس کے ساتھ لڑ پڑو یہاں تک کہ وہ حکم اللہ کی طرف رجوع کرے. دونوں میں آپ کی رائے آگے. بالکل بالکل آپ کی رائے آگے. ایک اور کالر ہے, اس پہ تھوڑا رسپونڈ کر دوں. دیکھیے تو یہ ٹھیک ہے, یہ بڑی اچھی بات ہے 2 مسلمان آپس میں لڑ پڑے. اب یہاں پہ جو لڑ پڑے ہیں محروم, ایک طرف محروم طبقات کہتے ہیں جی ہمارے پاس نہ کھانے کو ہے نہ روٹی کو ہے, یہ آئین میں یہ چیزیں ہیں جو آپ ہمیں نہیں دے رہے.
तो अब इसमें एक भूखे में और एक जरूरत से ज्यादा रजे हुए में सुलह कैसे करवाएं? बात यह है कि यहाँ पे मामला ये है कि आपको आपके राइट्स जो हैं वो चाहिए, और यही बात उन्होंने भी की जो कह रहे हैं कादरी साहब, या उनके बारे में अब तो उन्होंने डिमोनाइज बड़ा कर दिया हमने उनको, और उनको निकलने भी नहीं दे रहे। लेकिन मसला यह है कि ये सिर्फ सुलह का नहीं है, ये कोई कलमी दोस्ती का मसला नहीं है, मसला एक जिंदगी गुजारने का है, और जिंदगी गुजारने के लिए जितने अज्जाई तरकीबी चाहिए और जो रियासत को इंश्योर करने हैं, तो इसमें मेरे ख्याल में इस अंदाज से। एक कॉलर है लाहौर से, इरफान। हेलो हेलो, अस्सलामुअलैकुम। जी वालेकुम अस्सलाम, जी बोलिए। जी, रऊफ क्लासा साहब ने अभी कहा है कि गजा बन चुका है। मैं रऊफ क्लासा साहब को बता दूं कि ये गजा से ज्यादा खतरनाक सूरत हाल है, इसलिए कि अभी अभी पूरे सूबे में दफा 144 लगा दी गई है, जिसके तहत पहली दफा जब से हमने होश संभाला है, पहली दफा पूरे पंजाब में किसी जगह पे 4 से ज्यादा लोग इकट्ठे नहीं हो सकते, कोई परचम कुशाई नहीं हो सकती, यौम आजादी की कोई तकरीब मुनक्कद नहीं हो सकती। और दूसरा ये कि ये जो उसमें ऑर्डर है कि ये कील बरदार डंडे, वो किलो वाले डंडे और ये मास्क वगैरह ये नहीं लग सकते, ये अब कादरी स्पेसिफिक जो है वो ऑर्डर किए जा रहे हैं, ये जनरल ऑर्डर नहीं है, ये गजा से ज्यादा सख्त सूरत हाल है। और मैं एक तरह रिस्पॉन्ड कर दूं जो अभी कॉलर ने कहा था, मैं कादरी साहब का फॉलोअर नहीं हूँ, लेकिन किसास का इशू जो है वो कुरान का इशू है, वो कादरी साहब का जाती इशू नहीं है। एक इंसान के मरने को इंसानियत कुरान ने कहा है, तो वहाँ इंसान मर रहे हैं, इंसानियत मर रही है। ठीक है, बहुत शुक्रिया इरफान, आपका बिल्कुल बड़ा वैलिड पॉइंट है कि आखिर ये कैसा जश्न आजादी है कि हमने लोगों को घरों में कैद कर रखा है, जगह जगह पर रुकावटें खड़ी कर रखी हैं और हम मना रहे हैं आजादी का जश्न। मुझे ब्रेक लेने दें। ये लड़के जो बच्चे इकट्ठे हुए हैं, तो इसका मतलब ये मोटरसाइकिल पे घूम रहे हैं, तो ये तो फिर वायलेशन हो रही है 144 की। अभी ब्रेकिंग इसका मतलब आज ये जश्न हम नहीं मना सकते। ब्रेक लेने दें, ब्रेक का वक्त है, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। ब्रेक के बाद खुशामद कैसा मैं चाहती हूँ कि फैज की जिस नज़म का आप जिक्र कर रहे थे, वक्त कम रह गया, ये सुना दें। साहब स्टोरी तो पता नहीं कर सके, मैं वो देख रहा था, शहबाज शरीफ साहब भी कहते होते हैं ना, सुबह बेनूर को जुल्म के दस्तूर को मैं नहीं मानता। मैंने कहा आज फैज साहब की जो नज़म थी 14 अगस्त के हवाले से, ये दाग दाग उजाला, ये शब गजीदा सहर, वो जिसका इंतजार था, जिसका ये वो सहर तो नहीं, ये वो सहर तो नहीं कि जिसकी आरजू लेकर चले थे यार की मिल जाएगी कहीं न कहीं, फलक के दश्त में तारों की आखिरी मंजिल, कहीं तो होगा शबे सुस्त मौज का साहिल, जमा लहू की पुरस्रार शाहराहों से चले जो यार, तो दामन पे कितने हाथ पड़े, बुलाती रही बाहें बदन पुकारती रही बाहें बदन बुलाते रहे। और आखिर में 3 मिसरे, क्योंकि वक्त कम है, कहते हैं कि अभी चरागे सरे रह को कुछ खबर ही नहीं, अभी गरानी शब में कभी नहीं आई, निजात दीदो दिल की घड़ी नहीं आई, चले चलो कि अभी वो चले चलो कि वो मंजिल अभी नहीं आई। तो मेरे ख्याल में इस दिन का यही सबक है और यही बात है कि हमें अभी बहुत सफर करना है। क्लासर साहब, आप आपके हवाले करते हैं, आपकी स्टोरी भी देखते हैं और इस पर कमेंट कर दें। जी क्लासर साहब। नहीं, मेरी स्टोरी मेरा ख्याल रहने देते हैं, जैसे कह रहे टाइम। एक और मैं कमेंट बड़ा इंटरेस्टिंग है कि हमें तो ये पता चला था कि मज़ारे इकबाल पे तो ताला पड़ा हुआ था पिछले कई दिनों से कि हमलों का खतरा, याद है आपको? स्टोरी छपी थी। तो लगता ये है कि चीफ मिनिस्टर साहब के लिए स्पेशल खोला गया है और दोबारा जो ही वो वापस जाएंगे तो वो ताला दोबारा लगा दिया जाएगा। इससे ज्यादा बदकिस्मती इस कौम की, मुल्क की क्या हो सकती है? अब ये जश्न आजादी का दिन है कि वहां पे आपने ताले डाल के रखे हुए हैं, जो आपका इस मुल्क का हमारा वो थे जिन्होंने विजन देखा, ख्वाब देखा, उसकी तबीर हमने आज ये की है कि उनके मजार को ताले लगा दिए। आम आदमी जाके वहां फातिहा नहीं कर सकता या इनको रिस्पेक्ट नहीं पेश कर सकता। तो ये आज का हमारा। और लास्टली मैं कह रहा हूँ शाजिया और काजी साहब, आपको बड़ी पड़ी थी कि मैं वापस आऊं। वापस तो मैं आ रहा हूँ, मैंने 17 अगस्त को पहुंचना है वहां पे। अब मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं इस्लामाबाद में एंटर कैसे होऊंगा। तो ये सबसे बड़ी ये कंसर्न जो मेरे लिए है कि आजादी वाले दिन आप लाहौर आ जाएं। कल परसों यहाँ से फ्लाइट लेनी है वापसी के लिए, लाहौर आ जाए। लाहौर में बड़े अच्छे हालात आपने किए हुए हैं। मैं वही सुन रहा हूँ, हम आपको मॉडल टाउन नहीं जाने देंगे, हम आपको मॉडल टाउन नहीं लेके जाएंगे जी, हम आपको मॉडल टाउन नहीं लेके जाएंगे। नहीं, दफा 144 भी लग चुके हैं, जैसे अभी वो कह रहे थे, हमारे कॉलर भाई कह रहे थे कि अब तो 4 बंदे इकट्ठे भी नहीं हो सकते। साहब, 4 बंदों के प्रोग्राम में हम 3 आदमी हैं, हमारी गिरफ्तारी नहीं हो सकती। और मुबीन साहब को हम जरा दूर दूर रखेंगे प्रोड्यूसर साहब से कि मीटिंग में हमारे पास ना बैठे। तो इंशाल्लाह इन्होंने काजी साहब
اس ملک کو کیا تماشا بنا دیا ہے ان سیاستدانوں نے ود ان یہ 6-7 ایئرز کہ میں نے اپنے ملک واپس آنا ہے اور مجھے یہ نہیں پتا کہ میں اپنے گھر اسلام آباد میں جا سکتا ہوں نہیں جا سکتا، میں انٹر ہو سکتا ہوں نہیں ہو سکتا، میرے ساتھ وائف ہے میرا. چلے ہم دعا کرتے ہیں خیریت سے. آپ زیادہ عرصہ آپ کی آتے ہوگی کلاسر صاحب، آپ کی آتے ہوگی خراب ایک بڑے ملک میں آپ رہ رہے، ذرا واپس آئیں انشاءاللہ ہم میں ہر چیز نارمل محسوس ہو رہی ہے. چند دنوں کی بات ہے، آپ کو بھی سب کچھ نارمل لگے گا. بہت شکریہ کلاسر صاحب، قاری صاحب آپ کا. جی اس لیے تیار رہے گا. 17 اگست کو میں نے SOS کالز بھیجنی ہے، یہ کرنی ہے آپ کو بھی اور قاضی صاحب بھی. ہم لائن پہ لے لیں گے آپ کو. ٹھیک ہے، بہت شکریہ کلاسر صاحب، قاری صاحب آپ کا. ناظرین پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. جاتے جاتے ایک بار پھر سے آپ کو جشن آزادی کی خوشیاں مبارک ہوں. خوش رہیے، خوش رکھیے. ہمیں اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.